السلام علیکم میرے پیارے عزیز دوستوں اور بھائیوں، دعا ہے کہ آپ سب دوست احباب خیر خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ تو آج ہم آپ لوگوں کے کچھ اور انٹرسٹنگ ویڈیو لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں پیش ہوا ہے۔ ايه آج ہم آپ دوستوں کو کچھ ایسے رواج گاؤں کا دکھائیں گے جو آپ اس ویڈیو سے پہلے آپ لوگوں نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ تو آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں سارے ڈیٹیل اور ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کو ہم دکھائیں گے۔ تو بنے رہیں دوستوں، اور ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ جب بھی اس طرح کی ویڈیو بنے آپ لوگوں تک پہنچے۔ تو دوستوں آپ لوگوں کو بتا دوں میں کون سا رواج کی بات کر رہے تھے۔ تو رواج کچھ ایسا ہے کہ جب ہم لوگ اپنے گائیں وغیرہ گھر سے نکلواتے ان پہاڑوں میں لے کر جاتے تو ان کے لیے ہم لوگ صدقہ نکلواتے۔ ہر بندے اپنے گھر سے تھوڑا تھوڑا کھان پین کا وغیرہ جو گھی ہوتے وہ سب لے کر آتے اور یہاں پر جمع کرتے، پھر اس کے بعد سارے لوگ یہاں پر اکٹھے ہو جاتے، اس کے بعد یہ تقسیم کرتے، ہر ایک بندے کو ان کا حصہ تقسیم کر کے دے دیتے۔ تو دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی تقسیم کرنا شروع ہو چکے، ابھی سارے لوگ جمع ہو چکے، اس کے بعد یہ لوگ تقسیم کر رہے ہیں۔ ابھی ہر بندے کو گھی تقسیم کرے، اس کے بعد یہ روٹی وغیرہ دے دیں گے اور یہاں پر کھان پین کر کے ابھی گائے اوپر منزل تک پہنچائیں گے۔
تو دوستوں میں آپ لوگوں کو بہت جلد ہی ان پہاڑوں میں ایک اور ہی بہت ہی خوبصورت ویڈیو آپ لوگوں کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. وہ کون سا ویڈیو ہوگا جو ابھی یہ لوگ سارے گائیں وغیرہ اوپر رکھ کے ان سے دودھ کیسے نکلواتے اور کیسے ان کا مکھن نکلواتے اور دیسی طریقے سے وہ بھی آپ کو ہم ان پہاڑوں میں دکھائیں گے. بہت ہی خوبصورت ویڈیو بنا کے انشاءاللہ کوشش کروں گا میں بہت جلدی اس کا ویڈیو بناؤں اور آپ لوگوں تک پہنچاؤں. تو دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے گاؤں کا بہت ہی خوبصورت جھیل جو کھرفک لیک سے بہت ہی مشہور ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم ان رستوں میں گزر کے اپنی گائے کے ساتھ کیا ہی نظارہ آپ لوگ ہم دکھائیں گے. اس جھیل کا بھی میں نے ویڈیو پہلے ہی بنائے ہوئے آپ لوگ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں.